السلام علیکم مدام ناظرین، صبح کی سرخیوں میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں ہوں آپ کی میزبان مہر النساء، تو آپ دیکھ رہے ہیں ویوم نیوز۔ آئیے نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم ترین خبروں۔ حج 2024 زائرین کے لیے پہلے فیز کی ٹریننگ شیڈیول جاری، جموں کشمیر حج کمیٹی کرے گی پروگرام منعقد۔ پیٹرول ڈیزل کی قیمتوں میں 2 روپے فی لیٹر کمی، آج سے ہوگا اطلاق۔ اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ سری نگر نے 2 لوگوں کے خلاف پیش کی چارج شیٹ۔ کلگام پولیس نے چوری معاملہ کیا حل، 6 گرفتار، چوری شدہ مال برآمد۔ غیر قانونی کانکنی پر ڈسٹرکٹ منرل آفیسر کٹھوا نے 9 لاکھ جرمانہ کیا عائد، سامان ضبط۔ جموں کشمیر انتظامیہ نے 35 جے کے ایس افسران کا کیا تبادلہ، حکم نامہ جاری۔ ادھر پہلگام میں ایک سیاح دل کا دورہ پڑنے سے لکمے عجل۔ جموں سری نگر قومی شاہراہ پر آج 2 طرفہ ٹریفک بحال رہے گا، ٹریفک ایڈوائزری جاری، ٹریفک حکام۔ کشتواڑ ضلع میں پیش آیا دلدوز سڑک حادثہ، 4 لکمے عجل۔ مزید خبر نامے کے لیے ہماری ویب سائٹ www.vmnews.in پر وزٹ کریں۔ اگلے شمارے تک اس مہر النساء کو دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔